ਕੜੇ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬੈਠ ਕੇ ਪੜੋ ਬੈਠ ਕੇ ਪੜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲੇਟੇ ਤੇ ਪੜੋ ਲੇਟੇ ਆਪਣੇ ਉੱਪਰ ਸਕਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਪੜੋ ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਮਾਫੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਬਾਜ਼ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਹ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਗੈਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਖਿਆਲ ਅਗਰ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਦੌਰਾਨੀਏ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਫਾਸਦ ਹੋ ਜਾਏ ਜਦਕਿ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਆਪੂ ਹੀ ਜਿਸਲੇ ਜਨਾਬੇ ਦੁਆਲ ਸੱਲਮ ਸਰਸ਼ੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਗਏ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السلام علیکم یا اللہ ایسا کوئی گفتگو نہیں ہوئی بلکہ اللہ رب العزت نے گفتگو شروع کی تھی فرمایا کہ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اللہ رب العزت نے او جلا فرمان سا اور نماز نے اندر فرض قرار دیتا گیا بھائی یہ کریا کرو اس نے سب غیر بھی نماز نہیں ہونی تو سرکار فرمائے دا نے پاوے سرکار نے لکھا کلام
تسر نظر کر صاحب میاں صاحب سرکار نبی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے زمن میں جی بڑے خوبصورت انداز میں فرمایا تھا ہمیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتا میں اپنی زبان کی گلاب نے اتر نہ لگا لکھ لکھ بار ہی تو مانا یا رسول اللہ میری زبان اس قابل نہیں کہ تو ادا ذکر کر سکے نہ ہی میری قلم اس قابل ہے کہ تسمی شان لکھ سکے سرکار بڑے خوبصورت انداز میں فرمایا تھا ہمیں اجے لکھواری اور فیصل عباسی صاحب راشد محمود عباسی صاحب اور دیگر جتنے بھی انہوں نے بستی نے میرے سنگی ساتھی ہونا سارے نے نظر بڑا خوبصورت مصرا نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے جی سرکار فرمانے تا ہنے صرف دو بول آر پہ کھڑی میں پھر اس کو بعد تھوڑی جی سازانی سے نظر میں آنے اور جے تسانہ دل ہویا اپنی مرضی نال جے تسانہ دل ہویا تسانی ایک دو بول صرف دو بول ساتھی علی نظر کرنا چودھری عمر نصیب کلیان صاحب عمری محبت اور میرے بھائی فیاض بھاگنال صاحب انہوں نے محبت والے دو بول میں ساتھ میں نظر کرنا
جناب ایک دو مصرے بطور حاضری جناب قاضی عبدالواحد صاحب مرحوم مغفور اور صوفی عرف صاحب نے کردو ادائی کے لیے اندر دستانی قدمت بطور حاضری پیش کر صاحب سرکار فرمانے دا ہنے چکے خوشیاں نہیں معافی لے سرکار فرمانے دا ہنے Gracias.
Thank you.
چل جا تھوڑی دیر ہو اسا اپنی مرضی دا لئی اسا کی شعر سنانے ہاں رلیاں ملیاں گلاں تواڑی پسند آ رہی آواز کی دیا کیا I'm not afraid to die.
کوشش کرسا کہ کچھ دیر ہو تو سن سامنے اسا کس ایک رو بڑھ رہی تھی تو سن سامنے انشاءاللہ کوشش کرسا کہ تسا خوش ہو کے جاؤ اور کو گل کھڑی جائے گی بالخصوص سارے محترم جناب راجہ مسعود صاحب کا حکم بھی ہے تو جناب نے حکم بھی تعمیل کرنے ملک شاہد صاحب راجہ عدنان صاحب قاسم کیانی صاحب جناب راجہ نعیم بلواری صاحب اور دیگر جتنے بھی اہلیان گاڑ اور اہلیان نیازیاں اسا سارے دوستان نے ممنون و مشکور کی خوبصورت محفل اسا کی سنانے بھی تو سن کی اثر کسی اچھے سمائن کی اثر کی دینے تو تسا سننے ہوگا بہت دانا ایک گل اس حوالہ نال تعارفی شعر ہے شعر بے بہا محفل وچ شعر پیش ہویا ہے بسم اللہ جی راجہ احمد صاحب زندگی کی سپورٹ تو جناب ساری محفل دی زینت رونق بنے اور ساڑھے بھائی گلفام صاحب اور خرم صاحب میں یہ موسٹ ویلکم آ کیمرے نے اب تھوڑے بچے رہے اور تمام تسلی کرا دی سرکار فرمائے تا ہنے
اشتركوا
گزر گزر ہویا جس لئے ایک انتہا درجے پر جانے نہ اس کی آسان جانے تو محبت نے تقاضے بھی پورے کرنا ہے بڑا مشکل کام ہے انسان بسات ہے جے کہ محبت نہ تقاضا پورا ہونا بھی حکم ربانی سی بھئی یہ جڑا شجر مملو ہے اس نے نزدیک نہیں جانا لیکن گل کیسی کہ طلب سونے دی سونے تو دور کیتا نیڑے ہونے دی جا خدا ہو لیکن جس ویلے جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام زمین تے آیا میرے دوستو ایک بڑی سرسی ظریفی دی بات ہے اے اللہ نے حکمت ہے کدا ساڑے نال ہویا کہ میرا کوئی بڑا بھائی میں اپنی ذاتی مثال چاہی جانا تاکہ کوئی دوست ناراض نہ ہوا میرا کوئی بڑا بھائی یا کوئی سرپرست میرا مگی ایک گھر ہے اس گھر نے اندر ساریاں آسائشاں موجود ہون پر تسان دوئے میاں بیوی اس نے وچ رہیا کرو یار آئندہ صبح دے گھر تسان پر اس کونے چ نہیں جانا لیکن انسانی فطرتی عمل ہے کہ جس کو محسوس کی روکیا جانا وہ اترنا ضرور ہے جے کدے اساں اس کونے تے چلے جا تے اچھا لباس بھی ملیا ہوا ہے تے سکا برا ہوا ہے کدے او چیت پاؤں پگڑی تے باہر کدی چھڑا تے پھر لباس بھی نہ چھوڑو ہائے کیا گزر کی اس ویلے کہ جنت دی لباس بھی جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے وجود مبارک تو لایا گیا اور 17 جنت نے درختاں نے پتیاں نال ڈھک دیا گیا تے زمین تے جس خطے تے سرکار کی اتاریا گیا ہائے ہائے بنجر ہی بنجر اور لوکی نہیں ہر تار زمین تے سرکار جس ویلے بیٹھے نا تے ایک ہی جگہ پر بھئی بعض روایتوں میں کہ 300 سال تو بعض روایتوں میں 40 سال لیکن 300 اوپر زیادہ اتفاق ہے متفق کے لوگ کہ 300 سال سرکار ایک جگہ مراقبے نے عالم وچ بیٹھ کے روئے تے جملہ ایک ہی رہا کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین تے 300 سال ایک جملہ فرد وظیفہ کرنے تو بعد جبریل امین حاضر ہونے دا عرض کرنے حضور ہوں اس طرح بھئی ہوں اکھاں اپنی کھولی کے رہو تے گل تساں دی منظور ہوئی تو او جڑی نوکیلی اور خاردار بنجر زمین سی چٹان سی سخت پتھریلی زمین سی جس نے کوئی سبزہ نہیں سی سرکار جس لئے آنس میں مارک کھولی رچوں موں پاس ہے اٹھ اٹھ کو زیتون اور انجیر نے درخت پیدا ہوئے جوان ہوئے تو درخت بنے سے انہوں نے پھل لگا سا پھلدار ہوئے سے وجہ زمین بڑی کائے نہیں کہ تیلا نہیں جا سرکار نے آنسو مبارک نے پانی نہ لیا وہ زمین سیراب ہوئی تو اٹھ اٹھ کو جس جگہ سرکار سے بیٹھے تو اس نے چمہ باسا ساری سر سب ہوئی گئی جس لئے اوہ منظر تک گیا نہ تو اس لئے سرکار فرمائے دا ہے آنے ہو بھی بڑی باہر سی اٹھا ہے لیکن اتھا بھی اللہ رب العزت پہ جیادے یقین نے بھی کو باہر ہی سرکار فرمائے دا ہے یہ شاید ہے باہر آتا سلسلہ ہے We'll be right back.
کے جواب پھر آجی خان کو اگلے علی اور ہم مغفور نہ ایک شیر سکے او غلام ہیرے غلام خانہ او غلام ہیرے غلام خانہ جنہ سراں دے اتو اما پھر گئے شیر خاور صاحب میں ساتھیاں نظر کرنا آواز کیجیے اچھا
آدم علیہ السلام دا فرمان میدان ہے کہ آکے تک لے گلشن دل اندر کھڑے کس طرح تیرے عطا اپنے پھول او بدلے آب دے اکھاں جو خون برسے زخمی جگر وچ پھٹے گلاب نے پھول ایک جملہ جناب آدم علیہ السلام دا عظیم کیا ہے آنے جس دن کی تُو میرے اپنے بار کی تھی نا اس دن سے میں اپنے باڑی نے اگا بشب پلیار لائے گی جس فصلے نے اگا بشب پلیار لگا ہے وہ اس دن کو بال نگر نہیں نہ پہنا سرکار آنے پہ کہ جنی تُو جفا کی تھی نا میرے نال میں کسی راہ چاہی دیتا ہے میں کسی سبق چاہی دیتا ہے کہ آئینہ صبح دا اپنی حفاظت کریا سمجھنے چلیا ادھو نہ میں سمجھ لیجا سرکار کیا آنے پہ یہ ظالم تیری جفا مانا ہے سج کم رہ کے کنے برخار شادات میں پھل I'm
اسے زمانے دے دو اشعار تساں خدمت وچ ہور پیش کرنے آں ملک صاحب رو صاحب تھوڑا جا ہو جی تساں چھٹی شعر سناؤ تساں نے حسن دی تعمیل ہو سی اس تو بعد تھوڑی جی سونا کر پھر صاحب چند دوستاں دی فرمائشاں دی او بھی انشاءاللہ کوشش کر سکے او پوریاں ہو جاواں بابا دے میل دے اندر مرحوم کو خود فرمانے دا ہے جس طرح کے رزق پر چکی پر ہوئی مغفور فرمایا نا کہ ظالم تیری جفاما نہ ہے صدقہ رنگ کتنے پرخان شاداب نے پھلے دکھی رکھتے ہوئے زینے نہ لازمی تے جڑے دیتے سے میری جناب نے سرکار کا ہمیں ہے Thank you.
تیرے درِ کونین کو بار باری غضب زلزلے رقص سیما بھی کتنے ذرہ ذرہ ہر قدم کیا خوب مندر یا پھنش لے جا دعا کی اس زمن جی کا آخری شعر ہے اس تو بات تھوڑی جی سورہ کا کرسا تو تسن دوستان کی فرمائش ہے چاہتا ہے چاہتا ہے چاہتا ہے سرکار کا فرمانے دا آنے دا ਬਕਾਉ ਟਾਈਮ ਥੋੜਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕਿੱਡਾ ਲਾਓ ਰੈਸਟ ਕਰੋ
جناب شاہین سروس نے اور
ناصر وارسی صاحب اور ملک امتیاز صاحب سرکار فرمائے تا ہے قیدی نمبر 804 او کی آیا
فرمائش ہے سنجھے شیر پیش ہے سارے بھائی راجہ غزنفر کشمیری کے ایسے راجہ سوہیل صاحب کشمیری کے ایسے راجہ شمس کشمیری کے ایسے راجہ وقار خان یوکے اور ملک اسرائیل کے ایسے اور سردار عمیر کے ایسے اور اس طرح یہ شیر نے فرمائش سارے بھائی چودری محبوب صاحب آل مقیم یوکے آن لائن پروگرام سننے پہ راجہ تیب صاحب دلی آن لائن پروگرام سننے پہ عبیل آبر صاحب سعود نتان لک دبیت پروگرام آن لائن سننے پہ اور سارے بھائی جناب راجہ باسط علی راجہ باسط علی صاحب جنہوں نتان لک قبر سیدہ نال ہے اور آل مقیم دبیت چودری علی عباس کوٹا راجہ زکاہ اللہ جمشید استاد ساگری اور ملک عرفان چوک مڈوری اور راجہ زائد صاحب اور نیازیان تعلق اور ملک صفر حسین صاحب جنہیں تعلق نیازیان فقر نیازیان ملک صغیر صاحب اور نمبردار گلزار صاحب شیر اندر فیرہ پرائشی صاحب سے دارت لکھا جنہیں فرمائیتا ہے اور بالخصوص آج نبا فلن دولا راجہ انگل صاحب ملک امتیاز صاحب اور صدر صداف کے پدھوار جناب محمد فیاض مگرار صاحب صدار تسلیدہ ہے Yeah.
ایک شعر میں ساتھیوں کی جان حال پیش کرنا محمد عرفان گیانی پٹواری کلر سیدا اور کاشف ظہور گیانی پٹواری اور میرے آنے دوست نہیں گیانی پٹواری لونا سیدا اور جو دری محمد فہیم پٹواری نلا مسلمان سمر گیانی صاحب لونا سیدا اندلت اور راجہ زکاہ اللہ نیازیاں اندلت علی انہیں محبت علی شیر آواز کی کیا کیا آواز کی کیا کیا محترم جناب ندیم استاد صاحب سیالہ اور زہیب عمر صاحب سعودی عربیہ چودھری عثمان صاحب اور چودھری احمد صاحب اور کولا چودھری حفیظ صاحب گاگڑی آل مقیم سعودی عرب بالخصوص سڑے انتہائی محترم میرے بڑے بھائی میرے محسن بھائی جناب چودھری جاوید صاحب اونر بسم اللہ اور چھپر اور چودھری احمد صاحب سیالہ انہا ساتھیاں نے متفق کا چاہت نے مطابق ایک شعر بڑا خوبصورت اشعار سائی رحیم مرحوم مغفور سرکار نے پیش ہویا سائی احمد علی ایرانی رحمت اللہ علیہ السلام فرمانے تھا ہے ہے
Yeah.
خاطر رکھے ہو تو محفل کی بھی ملوزے خاطر رکھے ہو ایک شیر واقعی پر وہ بلا دے لیکن بیت تو سنے کے مجھے پیش کر سا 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 اجازت ہے کہنے سب ٹھیک ہے سرکار فرمائے دا ہے راجہ بلا دے سر سا سرکار فرمائے دا ہے یقیناً کوئی کاشم جاری ہو سی راجہ بلا دے سر سا سرکار دسنے دا ہے راجہ زبور سرکار کا شعر
اشتركوا
آخری زمانے قلبِ پاک نہ ورد اور پھر ساتھیاں بھول جا رہا مسیح جی We'll be right back.
ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦ ਹੋਵੇ ਕਿੰਨੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ